تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ دوستو، آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اس میں آپ کو ایک بہت ہی بہترین اور لاجواب نسخہ بتائیں گے، اور یہ نسخہ ہے خوبصورت اولاد کے پیدا کرنے کا ایک راز۔ دوستو، ویسے تو خدا کی ذات بہتر جانتی ہے کہ کس کو کیسا بنانا ہے اور کس کو کیا چیز اور کن نقوش کے ساتھ عطا کرنی ہے، لیکن پیارے دوستو، اس سے بھی ہرگز انکار نہیں کہ خدا تعالیٰ نے ہمارے لیے کئی ایسی نعمتیں پیدا کر رکھی ہیں جن کے استعمال کرنے سے انسان کے ظاہری نقوش پر گہرا اثر پڑتا ہے، اور آج کی سائنس نے اس بات کو بارہا ثابت کیا ہے کہ انسان کی اخلاقی، جسمانی اور روحانی تربیت پر اور صحت پر اس کا خاصا اثر ہوتا ہے۔ دوستو، آج جو نسخہ ہم پیش کر رہے ہیں یہ بھی بہت ہی اعلیٰ ہے، اور اس کے بھی انسانی جسم پر بہت سے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اگر کوئی خواہش رکھتا ہو کہ اس کے ہاں خوبصورت اولاد پیدا ہو، تو وہ یہ نسخہ استعمال کر کے اسے آزما سکتا ہے۔ دوستو، اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ ایسی خواتین جو حمل میں ہوں، ایام حمل میں سنگترے کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، اس سے خوبصورت اولاد پیدا ہوتی ہے۔ دوستو، یہ نسخہ مجرب ہے اور مصدقہ راز ہے، جو آزمانا چاہے وہ آزما کر دیکھ لے، یہ بھی خدا تعالیٰ کی قدرتوں میں سے ایک قدرت ہے اور خدا تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ ہم اس نعمت کو استعمال کرنے کے بعد اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔